پہلے جو ہے باہر سے اگر کوئی بندہ آئے اور زو کارڈ میں ٹریول کرنا چاہے تو سب سے پہلے وہ یہاں سے زو کارڈ لے گا, ٹھیک ہے, زو کارڈ یہاں سے لے سکتے ہیں, یہاں سے بھی اویلیبل ہو سکتا ہے آپ کو, اور وہاں پہ ہمارے پاس ایک ٹی وی ایم کی مشین ہے, وہاں سے بھی آپ کو زو کارڈ اویلیبل ہو سکتا ہے. یہاں پہ ہمارے پاس ٹی وی ایم مشین میں پوری ڈیٹیل یہاں پہ اویلیبل ہے, انگلش, اردو اور اس کے بعد جو بھی زبان آپ منتخب کرنا چاہیں اس میں یہ سب سارا کچھ اویلیبل ہے. یہاں پہ آپ سمپل اس طرح ہے کہ پہلے آپ مطلب اردو کو کر لیں, سلیکٹ کر لیں, مطلب زو کارڈ یہاں سے لے لیں, زو کارڈ خریدیں, 100 روپے کا خریدیں اس طرح. اچھا یہ ابھی ہمارے پاس یہاں پہ زو کارڈ آ گیا ہے, ابھی یہاں پہ جتنی مطلب زو کارڈ وہ کرنے کا پروسیس تھا وہ ہم نے کمپلیٹ کر لیا. زو کارڈ لینے کے بعد ہم اس طرح اسکینر جو ہمارے پاس اسٹیشن میں اس کے واک تھرو گیٹس اس کے بیچ میں آئیں گے, تصرہ بھی ہم نے کارڈ کو کر لیا, ٹیپ ہمیں واک تھرو گیٹس جو ہے وہ ابھی اوپن ہو گئے ہمارے لیے. ٹھیک, جب آپ زو کارڈ کے تو اندر آئیں گے وہاں سے تو پھر یہاں پہ آپ اسٹیشن کے اندر جتنی بھی فیسلٹیز اویلیبل ہیں وہ آپ اویل کر سکتے ہیں, مثلاً یہاں پہ وائی فائی وغیرہ سب کچھ جو آنے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں.